सूरत बकरा आयत नंबर है 152। फज़कुरूनी अज़कुरकुम वशकुरूली वला तकफुरून। बस तुम मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद करूँगा, और मेरा शुक्र अदा करो और न शुक्री मत करो या कुफर ना करो। ये आयत मुबारक एक बहुत अहम बात और जिक्र कर रही है हमारे सामने। वो ये कि बस तुम मुझे याद करो, मैं भी तुम्हें याद करूँगा। अगर कोई चाहता है ना शख्स कि अल्लाह पाक उसे याद करें, तो उसे चाहिए वो भी अल्लाह ताला को याद किया करे। अगर कोई शख्स चाहता है कि अल्लाह ताला उसे याद करें, सारी कायनात का रब आपको याद करे। हमें तो कोई मामूली से ओहदे पे शख्स याद कर लेना, हम फूले नहीं समाते कि फ़लाँ शख्स ने मेरा ज़िक्र किया, उसने मुझे याद किया, वो मेरा ख़्याल रखता है, वो मेरे बारे में ऐसे सोचता है। लेकिन अल्लाह क्या फ़रमा रहे हैं कि मैं कायनात का रब होकर तुम्हें याद करूँगा, अगर तुम मुझे याद करोगे। तो जब आप, पहली बात तो ये, जब भी अपने रब को याद करें तो आपको पता होना चाहिए कि आपका रब भी आपको याद कर रहा है। आप अपने रब को याद कर रहे हैं तो आपका रब भी आपको याद कर रहा है। और दुनिया में हम किसी को याद करें, ज़रूरी नहीं होता वो भी हमें याद करे, लेकिन अल्लाह पाक ने फरमाया कि तुम मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद करूँगा। हदीस पाक में इसका मफ़हूम कुछ इस तरह ज़िक्र हुआ है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का मफ़हूम है, जब कोई बंदा अल्लाह को अपने जी में याद करता है तो अल्लाह भी उसे अपने जी में याद करता है। और जब कोई बंदा लोगों में बैठकर मजमे में उसको याद करता है तो अल्लाह उससे बेहतर मजलिस में, यानी फरिश्तों में, अपने उस बंदे को याद करता है। यहाँ पे एक लफ्ज़ और भी है, फ़ज़्कुरूनी, तुम मेरा ज़िक्र करो, मैं तुम्हारा ज़िक्र करूँगा। अब ज़िक्र, याद दहानी, तज़किरा, इसमें क्या-क्या चीज़ें शामिल हैं। ज़िक्र में एक तो ये कि हम बैठ के अल्लाह के तस्बीहां पढ़ते रहें, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, तस्बीह, तहलील, तमहीद, हम जो चाहें अल्लाह की किब्रियाई बड़ाई के तज़किरे करते रहें, उसकी कुदरत की, उसकी निशानियों की, उसकी रहमतों की बातें करें। ये सब ज़िक्र में शामिल है। नमाज पढ़ना ज़िक्र है, तस्बीहां पढ़ना ज़िक्र है, ज़ुबान से अल्लाह को याद करना ज़िक्र है। इसी तरह कुरान पाक की तिलावत भी अल्लाह का ज़िक्र है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में भी हमें अल्लाह का ज़िक्र मिलता है, याद दहानी होती है। हमारे नबी हमें हमारे रब का ही तो तारुफ करवा रहे होते हैं, और इसलिए यानी ये सारी ज़िक्र की एक किस्म है। दूसरा इसका मानी है याद करना। ये तो जुबान से हो गया ना। याद करना, इसका मानी जब हम लेते हैं तो ये दिल की कैफियत का नाम है। आपको अगर कभी अपने घर का कोई फ़र्द याद आ रहा हो, फ़र्ज़ कि आप कहीं दूर हैं और आपको अम्मी याद आ रही हो, तो आप तस्बीह लेके उस पे पढ़ नहीं रहे होते अम्मी अम्मी अम्मी, नहीं, आपके दिल में एक ख़ास कैफियत तारी हो जाती है आपके दिल पे, और आप कह रहे होते हैं मुझे अम्मी याद आ रही हैं, अब्बू याद आ रहे हैं, भाई याद आ रहे हैं, बहनें याद आ रही हैं, मेरा घर याद आ रहा है, मुझे अपना वतन याद आ रहा है, मुझे अपने दोस्त, सहेलियां, अहबाब, रिश्तेदार, फलां, अपना घर बार, अपने यहाँ तक के जानवर भी पाले हों तो आपको वो भी याद आ रहे होते हैं। तो एक ख़ास कैफियत होती है। अल्लाह को याद करें ज़ुबान के साथ, ज़िक्र करना जिसको हम कहते हैं, आप ज़िक्र करें, तज़किरा करें, वो आपके तज़किरे फरमाएगा। आप लोगों में याद करें, लोगों में ज़िक्र करें, तो वो भी आपको फरिश्तों में याद करेगा, फरिश्तों में आपका तज़किरा फरमाएगा। और इसी तरह अगर आप अपने दिल में उसे याद करेंगे, अपने जी की कैफियत से दिल की याद करेंगे, तो वो भी जैसे उसकी शान के लायक है अपने जी से तुम्हें याद करेगा। कुरान पाक में एक और जगह अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, खबरदार आगाह हो जाओ, वाज़िया रहे, जो भी आप इसका मानी कर सकें मिलता जुलता। तो उसमें ये आता है कि अल्लाह के ज़िक्र में दिलों का सुकून है। इत्मीनाने कल्ब चाहते हो तो अल्लाह को याद करो। अब याद करने का हुक्म है। हम सिर्फ तस्बीहों पे पढ़ते हैं और कहते हैं कि हमें तो सुकून नहीं मिल रहा, हमारा दिल जो बेचैनी है वो तो ख़त्म नहीं हो रही, जो परेशानी लगी हुई है वो दूर नहीं हो रही। दरअसल हम दिल से याद नहीं कर रहे होते, सिर्फ ज़ुबान से पढ़ रहे होते हैं। आप दिल की उस कैफियत के साथ कभी याद करके अपने रब को देखें, आपके दिल की दुनिया बदल जाएगी। आपको लगेगा वाकई इत्मीनान कल्ब अगर कहीं है तो अल्लाह की याद में है।
فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، تم مجھے یاد کرو، بس تم مجھے یاد کرو، بس تم مجھے یاد کرو، میں تمہیں یاد کروں گا۔ اتنی بڑی سعادت ہے، اللہ کرے ہم اللہ کو یاد کرنے والے بن جائیں، اللہ کرے ہم اللہ کے ذکر میں رہنے والے بن جائیں۔ اللہ کے ذکر اور یاد میں رہنے کی کچھ مثالیں ہم لے سکتے ہیں تاکہ ہماری رہنمائی بھی ہو جائے۔ جب آپ کام کر رہی ہوں، گھر کے کام کاج میں لگی ہوئی ہوں، تو آپ ساتھ ساتھ اللہ کا ذکر کرتی رہیں، یہ بھی اللہ کی یاد ہے۔ جب آپ کوئی چیز بنا رہی ہیں تو اللہ کو یاد کرتی رہیں، کلمہ پڑھ سکتی ہیں، درود پاک پڑھ سکتی ہیں، اس میں بھی آپ اپنے رب کو پکار رہی ہوتی ہیں، اپنی آخرت کی دعائیں، اپنی اولاد کی دعائیں، اپنی زندگی کی دعائیں مانگ سکتی ہیں۔ اللہ کی یاد کی جو آپ کو زبانی صورتیں اگر یاد ہیں وہ آپ پڑھ سکتی ہیں۔ آپ یہ سارے ذکر کی ہی قسمیں ہیں جو کہ ہمیں ملتی ہیں، اور اسی طرح آپ دل سے بھی یاد کر سکتی ہیں، اللہ کھانا اچھا بن جائے، یا اللہ گرمی اتنی ہو رہی ہے، بجلی بند ہے، بجلی آ جائے، یا اللہ، یہ دل کی کیفیت کے ساتھ بھی آپ یاد کر سکتی ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ اس کے لیے صرف مصلی بچھا کے، وضو کر کے، قبلہ رخ ہو کے، ہاتھ اٹھا کے اہتمام سے بیٹھ کے یاد کریں۔ جیسے جہاں جب چاہیں رب کو یاد کریں، وہ بھی تمہیں یاد کرے گا۔ جتنے اہتمام سے تم یاد کرو گے، حدیث پاک کے مفہوم سے یہ پتہ چلتا ہے، جتنے اہتمام سے تم یاد کرو گے وہ بھی تمہیں اس سے بڑھ کر یاد کرے گا۔ تو ہمیں شکوہ رہتا ہے ہمیں تو کوئی یاد ہی نہیں کرتا۔ اللہ نے فرمایا کوئی کرے نہ کرے، تم مجھے یاد کر لیا کرو نا، میں تمہیں یاد کروں گا۔ ساری دنیا کو کرو ایک طرف، مجھے یاد کرو، میں تمہیں یاد کروں گا۔ وہ شخص جس کو دنیا میں کوئی نہیں پوچھتا، وہ اپنے رب کو یاد کرے تو کائنات کا رب اسے یاد کر رہا ہے۔ کتنی بڑی سعادت، خوش نصیبی ہے انسان کی۔ ہم چاہتے ہیں ہم خوش نصیب ہو جائیں، لوگ ہمیں یاد کریں، یاد رکھیں۔ لوگوں کا یاد کرنا ہمیں خوشی جو دیتا ہے وہ ایک طرف، جو آپ کا رب یاد کرے اور وہ خوشی جو آپ کی روح کو سرور بخشے گی، آپ اس کا تصور نہیں کر سکتے جس وقت تک آپ اس کیفیت سے نہ گزر جائیں کہ آپ کا رب آپ کو یاد کر رہا ہے، کیونکہ آپ اپنے رب کو یاد کر رہی ہیں۔ اللہ کرے ہم اپنے اللہ کو یاد کرنے والے بن جائیں تاکہ اللہ بھی ہمیں یاد کرے۔ اس آیت مبارکہ کا دوسرا حصہ ہے وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ، اور میرا شکر ادا کرو اور کفر نہ کرو۔ اب شکر ادا کرنے سے کیا مراد ہے؟ شکر بھی یہی ہے کہ اللہ کا الحمدللہ کہنا، زبان سے شکر ادا کیا جائے۔ پہلی بات یہ ہے زبان سے اللہ تیرا شکر ہے، یا یہ کہا جائے اللہ ساری تعریفیں آپ کے لیے، آپ نے ہمیں نوازا، آپ نے ہمیں دیا، آپ کی عطا ہے۔ یہ اس طرح کے الفاظ ہم میں شکر پیدا کرتے ہیں۔ اور حدیث پاک میں ہمیں شکر کا ایک اور طریقہ بھی سکھایا گیا ہے کہ جب تم دنیاوی اعتبار سے اپنے سے کمتر کو دیکھو گے اور دینی اعتبار سے اپنے سے معتبر کو دیکھو گے تو تم میں شکر کا داعیہ پیدا ہوگا۔ یعنی تمہیں لگے گا کہ دنیا میں جو رب نے مجھے دیا ہے فلاں کو تو اس سے بھی کم ملا ہے، کتنی دنیا ہم سے کم تر زندگی گزاری، رب نے تو ہمیں بہت سو سے بہت بہتر بنا رکھا ہے۔ تو پھر انسان میں شکر کا داعیہ پیدا ہوتا ہے۔ اور اگر دینی اعتبار سے دیکھیں کہ لوگ فلاں شخص تو اتنا عبادت گزار ہے، اتنا نیکوکار ہے، ہم کیوں پیچھے رہ گئے، تو پھر یہاں بھی شکر کا داعیہ پیدا ہوتا ہے کہ انسان نیکی میں آگے بڑھنے کی سبقت کی کوشش کرتا ہے، نیکی کا شوق پیدا ہوتا ہے۔ تو شکر کی ایک صورت تو یہ ہے کہ انسان اللہ سے کا زبان سے شکر ادا کرے، اور شکر پیدا کرنے کے لیے ضروری اپنے سے کم تک کو دیکھے۔ اور ناشکری کو یہاں کفر سے تعبیر کیا گیا ہے، کفر نہ کرو۔ ناشکری میں بھی انسان یہی کرتا ہے۔ اللہ نے جو ایمان کی دولت دی، جو انبیاء کو مبعوث کیا، جو اپنے دین کی طرف بلایا، توحید کی اللہ تعالیٰ نے دعوت اور پہچان نصیب کی، اس کے باوجود اگر کوئی شخص اس کو چھپاتا ہے، کفر کا راستہ اختیار کرتا ہے، تو یہ ایک طرح سے ناشکری ہے، اور ان ساری نعمتوں کی، اللہ کی ان عطاؤں کی۔ اس لیے یہاں پہ بھی کہا گیا شکر ادا کرو، کفر نہ کرو، ناشکری نہ کرو۔ اللہ نے دین کی دولت دی، اللہ نے ہمیں صحیح صحت سلامتی عطا کی، گھر عطا کیا، شوہر بچے بال اور گھر بار اور سب ضروریات زندگی کے لیے سامان بہم پہنچائے، اللہ نے رشتے عطا کیے، یہ ساری اس کی نعمتیں۔ صحیح الاعضاء بنایا، صحیح دماغ بنایا، صحیح۔ دوسرا شکر کی صورت یہ ہے کہ انسان عملی طور پر اللہ کے احکامات کو بجا لائے، جو بھی اس کے فرامین ہیں، احکامات ہیں، سنت اور اتباع کے مطابق نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، ان کو پورا کرے۔
یہ عملی طور پر شکر ہے۔ دو طرح کا شکر ہے، ایک تو زبان سے، دوسرا عمل سے۔ ہمیں زبان سے بھی شکر ادا کرنے والے بننا ہے اور اعمال سے بھی ہر وہ عمل کریں جو اللہ نے ہمیں حکم دیا، یہ ہے شکر۔ اور کفر نہ کریں، کفر ہے نہ شکری، کفر ہے اللہ کا انکار، کفر ہے اللہ کی نعمتوں کا انکار، کفر ہے اللہ کے تعلیمات کا انکار۔ کچھ بھی جس چیز کو آپ چھپا دیں، کفر کا مطلب ہوتا ہے چھپانے والا، یعنی نعمتوں کو چھپاتے ہیں، جو چھوٹی چھوٹی ہم میں کمیاں ہوتی ہیں ان کو اٹھا کے لا کے اپنے سامنے کھڑا کر کے ان کے اوپر رونے رونے بیٹھ جاتے ہیں کہ مجھے یہ نہیں ملا، میری یہ خواہش نہیں پوری، یہ میرے مزاج کے مطابق نہیں ہے۔ اللہ نے ہمیں بتلایا ہے کہ ایسی کفر کی راہیں اختیار نہ کرو۔ زبان سے بھی شکوہ نہیں ہونا چاہیے، عمل سے بھی شکایت نہیں ہونی چاہیے، یہ ہے کفر سے بچنا۔ ولا تکفرون، یہ آیت ہمارے لیے دو سبق لیے ہوئے ہیں، ایک اللہ کی یاد، دوسرا اللہ کا شکر۔ اللہ کی یاد زبان سے بھی، دل سے بھی، اور شکر زبان اور دل سے بھی اور عمل سے بھی۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق